बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल और मैं मोहम्मद हारून शिनवारी हूं। नाजरीन, आप सबकी जो जहनों में ये सवाल होंगे कि पंजाब की असेंबली कब तहलील होंगे, वो हम इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ बहुत और सारी खबरें हैं जिसमें राना सनाउल्लाह साहब को एक फोन आया है, उस पर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। परवेज इलाही साहब का नाम ECL में डाला जा सकता है, उस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा परवेज इलाही ने जो है वो कल असेंबली में जो खिताब किया वो हम जो है वो डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ और बहुत सारी बातें हैं जो आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि परवेज इलाही साहब ने जो है वो कल एतमाद का वोट लिया, उसमें वो कामयाब हुई। तो इसमें हम डिस्कस करेंगे कि राना सनाउल्लाह साहब को जो है वो एक कॉल आई, वो कॉल किसका था, क्यों आई, क्या कहा उस कॉल में, सबसे पहले हम वो डिस्कस करेंगे। कल रात पूरी रात परवेज इलाही राना सनाउल्लाह साहब जो है वो इंतहाई खुश थे और उस खुशफहमी में थे कि PTI की कुछ लोग या कापली के कुछ लोग जो है वो आज नहीं आएंगे और इसी तरह एतमाद का वोट जो है वो नाकाम हो जाएगा या एतमाद का वोट होगा ही नहीं। राना सनाउल्लाह खुशफहमी में था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। फिर जब वो यानी एतमाद का वोट हुआ, परवेज इलाही इसमें कामयाब हुआ, इसके बाद जो नवाज शरीफ साहब का फोन आया। फोन कॉल पे जो है हमारे ज़राए के मुताबिक मरियम नवाज साहिबा भी थी और नवाज शरीफ साहब भी था। उस फोन कॉल पे जो है नवाज शरीफ साहब ने राना सनाउल्लाह साहब को कहा कि आपने तो कहा था कि हमारे पास PTI की भी 7 मेंबर्स है, वो कहाँ गए वो लोग, क्यों PTI जो है वो कल कामयाब हुई, क्यों जो है वो हम नाकाम हुए, PDM की पूरी जमात जो है वो क्यों नाकाम हुई। इससे जो है वो तफसीली गुफ्तगू हुई। राना सनाउल्लाह साहब को जो खूब डांट पड़ी। पहले जो है वो उसने जो है ऑलरेडी अदालत का फैसला आ चुका था, 24 घंटे के अंदर जो है एतमाद का वोट लेना था। फिर वो एतमाद का वोट लिया, कल रात जो है वो सो नहीं पाए। इस जो है वो इसकी वजह से आज जो है वो नवाज शरीफ साहब जो हमारे के मुताबिक डांट पड़ी है राना सनाउल्लाह साहब से। और नवाज शरीफ साहब ने उसे बताया कि आपने तो बताया था कि हमारे पास जो है वो मेंबर जो है वो 7 मेंबर्स PTI का भी है, तो ये मेंबर फिर कहाँ गए। राना साहब ने जो है वो अपने आप को जो है वैसे निकाल लिया और राना सनाउल्लाह साहब ने जवाब दिया, और वो जवाब बहुत इंटरेस्टिंग है। हमारे ज़राए के मुताबिक राना सनाउल्लाह साहब ने बताया कि आप थे नहीं यहाँ पाकिस्तान में, और अगर आप नहीं है तो फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है वो आपकी जैसी बैर जो वो अधूरी है, इसलिए जो हम जो है वो हार गए। और दूसरी वजह ये भी थी, और उसने बताया कि तजवीज़ में देता हुआ हम जो है वो बहुत जो है वो जल्द तहरीक के अदम एतमाद लाएंगे वज़ीर साहब पर, जो है वो तहरीक अदम एतमाद के जरिए जो है हम उसको उठा सकेंगे। अब इस बेचारे को जो है वो इतनी पता नहीं कि तहरीक के अदम एतमाद में जो है वो अपोजिशन 186 मेंबर पूरी करनी है, वो तो एक अपोजिशन के लिए मसला बन जाएगा, क्योंकि एतमाद में जो है वो इसलिए ज्यादा प्रेशर थी क्योंकि हुकूमती जमात में जो है वो 186 नंबर पूरी करनी है। अब जो है वो अपोजिशन ने आदम एतमाद की अगर आदम एतमाद की तारीख अगर जमा कराई तो अब अपोजिशन ने जो है वो अपनी नंबर जो है वो पूरी करनी हो दिया। इसके अलावा जब एतमाद जो है वो तरीके एतमाद जो है एतमाद का वोट जो है वो कामयाब हुआ, इसके बाद जो है परवेज इलाही साहब ने जो खिताब किया, और परवेज इलाही साहब ने अपने खिताब में कहा कि PDM वाले बारात लेकर आए थे, लेकिन इनकी डोली और जूली जो है वो दोनों खाली हो गए, वो दोनों जो वो खाली रह गए, लेकिन वो ना अपनी जूली भर सके और ना अपनी डोली भर सके। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि शरीफ आदमी गवर्नर यानी बलीउर रहमान साहब को जो है वो बेइज्जत कराकर उनकी इज्जत खाक में मिला दी। ये वाकई बात है कि बलीउर रहमान साहब जो गवर्नर पंजाब है वो इंतहाई शरीफ आदमी है, और शरीफ खानदान ने उसका सही तरह इस्तेमाल नहीं किया, और जो वो ऐसी जो यूनिफिकेशन के बाद बेइज्जत हुई। और इसके साथ साथ परवेज इलाही साहब ने यह भी कहा कि आज के दिन आज नून लीग की जो है वो शिकस्त जो है वो मिल गई, नून लीग जो है वो शिकस्त जो है वो कहा गई। इसके बाद उसने बताया कि इमरान खान के साथ जो है वो इमरान खान की विजन को जो है वो साथ लेकर जाएंगे, इमरान खान के साथ हम शाना बशाना खड़े होंगे और इमरान खान की हर बात मानने के लिए तैयार है। अब जाहिर सी बात है मुस्लिम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो इस बात को जो है वो अदालत में चैलेंज करने जा रहे हैं कि परवेज इलाही साहब ने जो है वो रात के वक्त एतमाद का वोट लिया और रात को जो है वो अदालत असेंबली की कार्रवाई हुई। क्या मुस्लिम लीग नून जो है वो वक्त भूल चुका जिस वक्त जो है वो
عمران خان صاحب جو ہے وہ ہٹایا گیا تھا رجیم چینج آپریشن کے ذریعے جو ہے وہ اس کو ہٹایا گیا، اور پھر رات کے وقت عدالت ہی کھلی، رات کے وقت جو ہے وہ وین آ گیا، رات کے وقت جو ہے اسمبلیاں شروع ہوئی، رات کے وقت تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ کامیاب ہوا، کیا وہ وقت جو ہے وہ بھول گئے یہ سب۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پرویز الہی صاحب کا نام ECL میں جو ہے وہ ڈال جانے کا امکان ہے، اور بعد میں ہم جو ہے وہ اسمبلی تحلیل کرنے کا پر بھی بات کریں گے، لیکن پہلے آتے ہیں پرویز الہی صاحب کا نام جو ہے وہ ECL میں ڈالا گیا ہے، چونکہ ظاہر سی بات ہے پاکستان کی سب سے بڑا صوبہ پنجاب، جس میں جو ہے وہ 12 کروڑ کی آبادی ہے، وہاں پر وہاں کا سربراہ یعنی وہاں کا لیڈر جو ہے وہ آفیشلی پرویز الہی صاحب ہے، اور اب اس کا نام جو ہے ECL میں ڈال جانے کا امکان ہے، کیونکہ وزیر اعظم شہباز شریف کی معاون خصوصی ملک احمد خان نے کہا ہے کہ اطہر کے صاحب کے پاس جو ہے ایسے ثبوت موجود ہے جن کی وجہ سے پرویز الہی صاحب کا نام ECL میں ڈالا جا سکتا ہے۔ مشکوک لین دین ہوئی ہے جس سے پرویز الہی کا بڑا تعلق ہے، جب تک معاملہ کے تحقیقات جو ہے وہ جاری ہوں گے تب تک پرویز الہی کا نام ECL میں ڈالنے کا تجویز زیر غور ہے، یعنی پرویز الہی کا نام جو ہے وہ ایگزیس سینٹرل لسٹ جو ہے وہ ECL اس میں ڈالا جا سکتا ہے، پھر وہ جو ہے وہ باہر ممالک میں نہیں جا پائیں گے۔ اگر نام ECL میں ڈالا گیا تو ظاہر سی بات ہے پرویز الہی کے پاس عدالت کا جو ہے وہ آپشن موجود ہے، وہ عدالت میں جو ہے وہ یہ فیصلہ چیلنج کر سکتے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے یعنی وفاقی حکومت پوری طرح کوشش کر رہی ہے کہ پرویز الہی اور اس کے بیٹا مونس الہی صاحب پہ جو ہے وہ پوری طرح پریشر ڈال دے۔ وہ کبھی جو ہے وہ مونس الہی صاحب کی 2 اغوا کر دیتے ہیں، تو کبھی جو ہے وہ مونس الہی صاحب کی جو بیگم صاحبہ ہے اس پر کیسز چل رہی ہے عدالتوں میں۔ اس کے ساتھ ساتھ آج پرویز الہی صاحب جو پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہے اور سب سے بڑا صوبہ جو ہے اس کا وزیر اعلیٰ ہے، اس کا نام جو ہے وہ ECL میں ڈالے جانے کا امکان ہے۔ اس لئے کی سب سے آخری اور اہم بات یہ ہے کہ اسمبلیاں، اور میرے خیال بھی یہ پاکستان کی ہر جو ہے شخص کے ذہن میں یہ سوال اٹھتے ہوں گے کہ اسمبلیاں کب تحلیل کریں گے۔ جب عمران خان صاحب نے اعلان کیا تھا کہ ہم جو ہے وہ پنجاب اور KP کی اسمبلیاں تحلیل کریں گے، اس سے بعد جو ہے وہ عدم اعتماد اور تحریک عدم اعتماد اور وزیر اعلیٰ کا ڈی نوٹیفیکیشن اور یہ سب کچھ جو ہے وہ چل گیا۔ اب ہمارے ذرائع کے مطابق اس بات پر PTI کے اندر 2 گروپس ہیں، یا گروپ کا ہے یا جو ہے وہ 2 رائے ہے۔ سب سے پہلے گروپ ہے اسد عمر صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ چودھری پرویز الہی صاحب جو پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہے۔ دوسرا گروپ ہے شاہ محمود قریشی صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ فواد چودھری صاحب۔ اسد عمر صاحب اور پرویز الہی صاحب اسمبلی تحلیل کرنے کی جو ہے وہ فیور میں نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کام کرنا چاہیے، اور اگر اسمبلیاں تحلیل ہو گئی تو اسے جو ہے ہمیں نقصان جو ہے وہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ آلریڈی جو ہے پرویز الہی اور اسد عمر صاحب جو وہ کام کرنا چاہتے ہیں پنجاب کے اندر، اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ عمران خان صاحب جو وہ اسد عمر کی ہر بات مانتے ہیں، وہ جو ہے وہ جو مشورہ دیتے وہ اس کو مان لیتے ہیں، لیکن اب پتہ نہیں کہ اس بات کو جو ہے وہ مانیں گے یا نہیں۔ دوسری طرف جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب ہے اور اس کے ساتھ ساتھ فواد چودھری صاحب ہے، ان کا خیال ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اسمبلیاں تحلیل کرنی چاہیے، کیونکہ ہماری جو اپوزیشن ہے یعنی PMLN ہے، اس کے علاوہ PDM کی جو جماعتیں ہیں وہ آلریڈی اس کوشش میں ہے کہ کسی نہ کسی طرح ہمارے جو ہے MPs ہے اس کو ٹوٹا جائے۔ یہ عمل جو ہے وہ پھر تیز کریں گے، اگر ہم نے اسمبلیاں تحلیل نہیں کی تو پھر وہ ہمارے MPA کو جو ہے وہ اپنے ساتھ ملائیں گے، اگلے الیکشن میں وہاں سے الیکشن لڑیں گے، یا جو ہے اور بھی تازہ مشکلات پیدا ہوتی ہے جو اس کا PTI جو ہے پارٹی کو نقصان جو پہنچایا جا سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ خان صاحب کا فیصلہ کیا ہے، خان صاحب کس کی بات مانتے ہیں اور خان صاحب اپنے جو ہے فیصلہ وہ کیا کرتے ہیں۔ کل جو ہے وہ جب اسمبلی پنجاب اسمبلی کے اندر اعتماد کا ووٹ جو کامیاب ہوا، اس کے بعد PTI اور قابلی کے مختلف لوگوں نے جو ہے وہ سپیچز کی، اس میں جو ہے وہ میاں اسلم صاحب نے ایک زبردست سپیچ کیا، اور سپیچ کے اندر اس نے جو ہے وہ ایک شعر پڑھا، ایک شعر مجھے بہت پسند آیا، اور اس نے رانا ثناء اللہ طرف کی اشارہ کیا اور بتایا، کیوں اداس بیٹھے ہو سردیوں کے شاموں میں، کیوں اداس بیٹے ہو سردیوں کے شاموں میں، تم ضرور بے عزت ہونے والے تھے اسمبلیوں کے ایوانوں میں۔ یہ شعر جو ہے اس نے بتایا، اور اس نے یہ بھی بتایا کہ اللہ تعالیٰ جب چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جب کسی کو فتح دیتے ہیں تو پھر ہاتھی کو جو ہے ابابیل کے ذریعے جو وہ مرواتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جب عزت دیتا ہے تو وہ دیتے ہیں، اور جب ذلت دیتا ہے وہ بھی وہ دیتے ہیں۔ اور آخر میں کہا کہ عمران خان اکیلا ہی آپ سب کے لیے کافی ہے، یعنی سب PDM والوں کے لیے، اگر آپ
کچھ خریدو گے، اگر آپ کسی کو جو ہے وہ ضمیر جو ہے وہ خریدو گے، اگر کوئی ضمیر بیچ دے، کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے، کیونکہ خان جو ہے وہ اکیلا ہی کافی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ لے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔